अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अज़ान दे दें। إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وہ لوگ جو بڑے بڑے منصوبے بناتے ہیں ان کو یہ رجحان پیدا کرنا چاہیے کہ ابتدائی باتوں کی طرف خصوصی توجہ دیں. بعض دفعہ بعض بہت ہی بلند بانگ منصوبے بنانے والے اور بلند بانگ دعوی کرنے والے ابتدائی باتوں سے بے خبر رہ جاتے ہیں, اور وہ چیزیں جو ان کی نظر میں ابتدائی ہیں در حقیقت بنیادی حیثیت رکھنے والی باتیں ہوا کرتی ہیں. اور جب تک بنیادیں قائم نہ ہوں کوئی بلند عمارت تعمیر نہیں کی جا سکتی. یہ کیسا قانون ہے جسے کوئی دنیا کا انجینئر کوئی ماہر فن نظر انداز نہیں کر سکتا. قوموں کی تعمیر میں, اور میری مراد مذہبی قومیں ہیں, مذہبی قوموں کی تعمیر میں دو باتیں بہت ہی بڑی اہمیت رکھتی ہیں اور انہی کے گرد سارا فلسفہ حیات گھومتا ہے, یعنی بندے سے تعلق اور خدا سے تعلق. ان دونوں تعلقات میں اسلام نے بہت ہی وسیع تعلیمات دی ہیں اور بہت ہی بلند منصوبے پیش کیے ہیں, لیکن ان منصوبوں پر عمل تبھی ممکن ہے جب ان کے ابتدائی حصوں پر خصوصیت سے توجہ دی جائے اور صبر کے ساتھ پہلے بنیادیں تعمیر کی جائیں, پھر خدا تعالیٰ کے فضل سے توقع رکھی جائے کہ ان بنیادوں پر عظیم الشان عمارتیں تعمیر ہوں گی. جماعت احمدیہ کا جو موجودہ دور ہے یہ غیر معمولی اہمیت رکھنے والا دور ہے, اور جیسا کہ میں نے بارہا پہلے توجہ دلائی ہے, ہم حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی صدی سے دور ہو رہے ہیں, یعنی زمانے اور وقت کے لحاظ سے دور ہو رہے ہیں, لیکن عین ممکن ہے, بلکہ قرآن کریم نے اس کی معین پیشگوئی بھی فرمائی ہے کہ زمانے کی دوری پاٹی جا سکتی ہے, عبور ہو سکتی ہے, اگر اخلاق کو دور نہ ہونے دیا جائے, اگر اعمال کو دور نہ ہونے دیا جائے. وآخرین منہم لما یلحقو بہم, میں یہی تو پیغام ہے اور یہی تو خوشخبری ہے, جس کو پورا ہوتے دیکھ کر ہمارے ایمان پھر زندہ ہوئے ہیں. بس بہت ہی اہم بات ہے, ہم نے آخرین ہو کر قرآن کریم کی اس پیشگوئی کا مستاق بنتے ہوئے قطعی طور پر یہ دیکھ لیا اور دنیا پر ثابت کر دیا کہ زمانے کی دوری کو اخلاق کی قربت کے ذریعے مٹایا جا سکتا ہے, اور نیک اعمال کے نتیجے میں زمانے کے فاصلے ماضی میں بھی طے ہو سکتے ہیں اور مستقبل میں بھی طے ہو سکتے ہیں. بس اس پہلو سے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر صدی کے قدم پر یہ دیکھیں کہ ہمارا قدم پچھلی صدی کے ساتھ ملا ہوا ہے یا نہیں, اور ہمارا اخلاقی اور عملی فاصلہ کہیں بڑھ تو نہیں رہا. بس آگے بڑھنا دو طرح سے ہوگا, ایک زمانے میں آگے بڑھنا, وہ تو ایسی مجبوری ہے جس پہ کسی کا کوئی اختیار نہیں, اور ایک آگے بڑھنا یہ بھی ہو سکتا ہے جیسے قومیں بظاہر آگے بڑھتی ہیں لیکن بنیادی طور پر انحطاط کا شکار ہو جاتی ہیں, اخلاقی قدروں کے لحاظ سے انحطاط کا شکار ہو جاتی ہیں. وہ آگے بڑھنا تو تنزل کی علامت ہے, اس پہلو سے ہم نے آگے نہیں بڑھنا بلکہ واپس جانا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی جو سب سے بڑا معجزہ دکھایا, جو سب سے بڑا عظیم الشان کارنامہ کر کے دکھایا, وہ واپسی کا کارنامہ ہے, آگے بڑھنے کا کارنامہ نہیں.
1300 साल के फासले हायल थे, किस तरह एक ही जस्त में आप उस ज़माने में जा पहुँचे जो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था। बस हर सदी की ज़मानी जस्त के साथ हमें एक वापसी की जस्त भी लगानी होगी, और बड़े मुय्यन फैसले, बड़े क़ती फैसले के साथ ऐसा प्रोग्राम तय करना होगा कि जब हम वक्त में आगे बढ़ें तो अखलाकी और आमाली कदरों में वापस जा रहे हों। इस पहलू से इस दौर में जब मैं चारों तरफ देखता हूं तो जमात के फैलाव के साथ साथ और भी मसाइल बढ़ते हुए दिखाई देते हैं। जमात अल्लाह ताला के फजल से तेज़ी से बढ़ रही है और उसकी रफ़्तार हर तरफ पहले से बहुत ज़्यादा हो चुकी है। बस बड़ी जमातों में रफ़्तार का फैलाव जहां मुबारक भी है वहां खदशात भी पैदा करने वाला है और फिक्रें भी पैदा करने वाला है। इसी तरह बड़ी जमातों में नस्ल फैलती है, तौलीद के ज़रिए जमातें बढ़ती हैं, इस पहलू से भी साथ ही तरबियती फिक्रें बढ़ने लगती हैं। बस जब मैंने मजलिस खुदामुल अहमदिया, अंसारुल्ला और लजना को तमाम मुल्कों में बरह रास्त अपने ताबे करने का फ़ैसला किया तो उसमें ये एक बड़ी हिकमत पेश नज़र थी, ताकि मैं इन मजालिस से बरह रास्त ऐसे काम लूँ जिनके नतीजे में खुदा ताला के फ़ज़ल और रहम के साथ हमारी तरबियती ज़रूरतें पूरी हो सकें, और ख़ुदामुल अहमदिया और अंसारुल्ला और लजना माउल्ला महज़ ख़्वाबों के महल तामीर न करें बल्कि छोटे छोटे ऐसे इकदाम करें जिनके नतीजे में गरीबाना सर छुपाने की गुंजाइश तो पूरी हो। ये वो ज़रूरत है जिसके पेश नज़र, जैसा कि मैंने बयान किया, मुझे ये इकदाम करना पड़ा। इस सिलसिले में आज मैं दो इब्तदाई प्रोग्राम जमात के सामने रखता हूँ और ये तीनों मजालिस खुसूसियत के साथ मेरी मुखातब हैं। इनको तंजीमी हदायात इंशाअल्लाह ताला पहुँचती रहेंगी और छोटे छोटे टुकड़ों में, छोटे छोटे आसान हिस्सों में इनके सुपुर्द अमली प्रोग्राम किए जाएंगे, लेकिन जो बुनियादी बातें मेरे पेश नज़र हैं वो मैं आप सब के सामने पहले भी मुख्तलिफ हैसियतों में रखता रहा हूँ, आज फिर इन बातों में से बाज़ को दोहराना ज़रूरी समझता हूँ। मज़हबी कौमें बग़ैर अखलाकी तामीर के तामीर नहीं हो सकती, और ये तसव्वुर बिल्कुल बातिल है कि इंसान बद अखलाक हो और बाखुदा हो। इसलिए सबसे अहम बात मज़हबी कौमों की तामीर में उनके अखलाक की तामीर है, और ये तामीर जितनी जल्दी शुरू हो उतना ही बेहतर और उतनी ही आसान होती है। बस इस पहलू से लजना माउल्ला ने सबसे इब्तदाई और बुनियादी काम करने हैं, और यही इब्तदाई और बुनियादी काम उम्र के दूसरे हिस्सों में खुदाम के सुपुर्द भी होंगे और अनसार के भी सुपुर्द होंगे, लेकिन बुनियादी तौर पर एक ही चीज़ें हैं जो मुख्तलिफ उम्र के हिस्सों में मुख्तलिफ मजालिस को खुसूसियत से सरंजाम देनी है। सबसे पहली बात सच की आदत है। आज दुनिया में जितनी बदी फैली हुई है इसमें सबसे बड़ा खराबी का उनसुर झूठ है। वो कौमें जो तरक्की याफ्ता हैं, जो बज़ाहिर आला अखलाक वाली कहलाती हैं, वो भी अपनी ज़रूरत के मुताबिक झूठ बोलती हैं, अपनों से नहीं बोलती तो गैरों से झूठ बोलती हैं। उनके फ़लसफ़े झूठ पर मबनी हैं, उनका निज़ाम हयात झूठ पर मबनी है, उनकी इक्तसादियात झूठ पर मबनी है। गर्ज़ी के अगर आप बारीक नज़र से देखें तो अगरचे बज़ाहिर इनके ज़िंदगी के कारोबार पर
سویلائزیشن اور اعلیٰ تہذیب کے ملمے چڑھے ہوئے ہیں، لیکن فی الحقیقت ان کے اندر مرکزی نقطہ جس کے گرد یہ قومیں گھوم رہی ہیں اور ان کی تہذیبیں جن کے اوپر مبنی ہیں، وہ جھوٹی ہے. لیکن یہ ایک الگ بحث ہے. مجھے تو اس وقت جماعت احمدیہ کے اندر دلچسپی ہے، اور جماعت احمدیہ کے بچوں کے اوپر خصوصیت کے ساتھ میں نظر رکھتا ہوں. اور میرے نزدیک جب تک بچپن سے سچ کی عادت نہ ڈالی جائے، بڑے ہو کر سچ کی عادت ڈالنا بہت مشکل کام ہو جاتا ہے. اور جیسا کہ میں نے اپنے بعض خطبات میں تفصیل سے بیان کیا ہے، سچ بولنا بھی مختلف درجات سے تعلق رکھتا ہے، مختلف مراحل سے تعلق رکھتا ہے. اور کم سچا اور زیادہ سچا اور اس سے زیادہ سچا اور اس سے زیادہ سچا، اتنے بے شمار مراحل ہیں سچ کے بھی کہ ان کو طے کرنا بالآخر نبوت تک پہنچاتا ہے. اور صدیق کے مرحلے سے آگے سچائی کا جو خدا تعالیٰ نے مقام مقرر فرمایا ہے، اسی کو نبوت کہا جاتا ہے. ایسا سچا کہ جس کا کوئی پہلو بھی جھوٹ کی میلونی اپنے اندر نہ رکھتا ہو. لیکن یہ ہیں بڑے اور اونچے اور بلند منصوبے جو قرآن کریم نے ہمارے سامنے پیش کیے ہیں. مَن یُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. کتنے عظیم الشان اور بلند منصوبے ہیں، لیکن ان کا آغاز سچ سے ہوتا ہے. اور کوئی شخص صالح بھی نہیں بن سکتا جب تک وہ سچا نہ ہو. اس لیے بہت ہی اہم بات ہے کہ ہم اپنے بچوں کو شروع ہی سے نرمی سے بھی اور سختی سے بھی سچ پر قائم کریں، اور کسی قیمت پر ان کے جھوٹے مذاق کو بھی برداشت نہ کریں. یہ کام اگر مائیں کر لیں تو باقی مراحل جو ہیں قوم کے لیے بہت ہی آسان ہو جائیں گے. اور ایسے بچے جو سچے ہوں، اگر وہ بعد میں لجنا کی تنظیم کے سپرد کیے جائیں یا خدام الحمدیہ کی تنظیم کے سپرد کیے جائیں، ان سے وہ ہر قسم کا کام لے سکتے ہیں. کیونکہ سچ کے بغیر وہ فائبر میسر نہیں آتا، وہ تانا بانا نہیں ملتا جس کے ذریعے آپ بوجھ ڈال سکتے ہیں یا منصوبے بنا کر ان کو ان میں استعمال کر سکتے ہیں. جھوٹی قومیں کمزور ہوتی ہیں، ان کے اندر اعلیٰ قدریں برداشت کرنے کی طاقت ہی نہیں ہوا کرتی. لیکن یہ ایک بڑا لمبا تفصیلی مضمون ہے، اس کو آپ فی الحال نظر انداز فرمائیں. یہ یقین رکھیں کہ سچ کے بغیر کسی اعلیٰ قدر کی، کسی اعلیٰ منصوبے کی تعمیر ممکن نہیں ہے. اس لیے جماعت احمدیہ میں بچپن سے ہی سچ کی عادت ڈالنا اور مضبوطی سے اپنی اولادوں کو سچ پر قائم کرنا نہایت ضروری ہے. اور جو بڑے ہو چکے ہیں ان پر اس پہلو سے نظر رکھنا اور ایسے پروگرام بنانا کہ بار بار خدام اور انصار اور لجنات اس طرف متوجہ ہوتی رہیں کہ سچائی کی کتنی بڑی قیمت ہے اور کتنی بڑی جماعت کو اس وقت اور دنیا کو جماعت کی وساطت سے ضرورت ہے. دوسرا پہلو تربیت کا، نرم اور پاک زبان استعمال کرنا اور ایک دوسرے کا ادب کرنا. یہ بھی بظاہر چھوٹی سی بات ہے، ابتدائی چیز ہے، لیکن جہاں تک میں نے جائزہ لیا ہے وہ سارے جھگڑے جو جماعت کے اندر نجی طور پر پیدا ہوتے ہیں یا ایک دوسرے سے تعلقات میں پیدا ہوتے ہیں، ان میں جھوٹ کے بعد سب سے بڑا دخل اس بات کا ہے کہ بعض لوگوں کو نرم خوئی کے ساتھ کلام کرنا نہیں آتا، ان کی زبان میں درشتگی پائی جاتی ہے، ان کی باتوں اور طرز میں تکلیف دینے کا ایک رجحان پایا جاتا ہے جس سے بسا اوقات وہ باخبر ہی نہیں ہوتے.
जिस तरह कांटे दुख देते हैं और उनको पता नहीं कि हम क्या कर रहे हैं, इसी तरह बाल लोग रूहानी तौर पर सूख के कांटे बन जाते हैं और उनकी रोज़मर्रा की बातें चारों तरफ दुख बखेर रही होती हैं, तकलीफ दे रही होती हैं और उनको खबर ही नहीं होती कि हम क्या कर रहे हैं। ऐसे अगर मर्द हों तो उनकी औरतें बेचारी हमेशा जुल्मों का निशाना बनी रहती हैं, अगर औरतें हों तो उन मर्दों की ज़िंदगी अजीर्ण हो जाती है। ये बात भी ऐसी है जिसको बचपन से ही पेश नज़र रखना ज़रूरी है। घर में बच्चे जब एक दूसरे से कलाम करते हैं, अगर वो आपस में अदब और मोहब्बत से कलाम ना करें, अगर छोटी छोटी बात पर तू तू मैं हो और झगड़े शुरू हो जाएं, तो आप यकीन जानें कि आप एक गंदी नस्ल पीछे छोड़कर जाने वाले हैं, एक ऐसी नस्ल पैदा कर रहे हैं जिस जो आइंदा ज़मानों में कौम को तकलीफ़ों और दुखों से भर देगी, और आप ज़िम्मेदार हैं इस बात के, जिनकी आंखों के सामने उनके बच्चों ने एक दूसरे से ज़्यादतियाँ की, सख्तियाँ की, बदतमीज़ियाँ की और आपने उनको अदब सिखाने की तरफ कोई तवज्जो ना की। और सिर्फ यही नहीं बल्कि ऐसे बच्चे फिर माँ बाप से भी बदतमीज़ होते चले जाते हैं, और माँ बाप जिनके जल्द बच्चों की ताज़ीर के लिए हाथ उठते हैं, उनके बच्चों के फिर उन पर हाथ उठने लगते हैं। इसलिए रोज़मर्रा के हुस्ने सलूक और अदब की तरफ गैर मामूली तवज्जो देने की ज़रूरत है, और ये भी घरों में बचपन ही में अगर तरबियत दे दी जाए तो अल्लाह ताला के फजल से बहुत ही आसानी के साथ ये काम हो सकते हैं। लेकिन जब ये अखलाक ज़िंदगी का जुज़ बन चुके हों, जब ऐसे बच्चे बड़े हो जाएं, तो फिर आप देखेंगे कि स्कूल में जाएं तो क्लासों में ये लोग, ये बच्चे बदतमीज़ी के मुजाहरे करते, शोर डालते, एक दूसरे को तकलीफ़ें पहुंचाते और असातिज़ा के लिए हमेशा सरदर्दी बने रहते हैं। यही बच्चे जब अतफालुल अहमदिया के सुपुर्द हों या लजनात के सुपुर्द बच्चियों के तौर पर हों, तो वहाँ एक मुसीबत खड़ी कर देते हैं। इन बच्चों की तरबियत करना बहुत मुश्किल काम है, और हमने जो तरबियत के बड़े बड़े काम करने हैं वो हो ही नहीं सकते अगर इब्तदाई तौर पर ये मादा तैयार ना हो। मादा तैयार हो तो फिर उसके ऊपर जितना काम आप करना चाहें, जितना चाहें उसको सजाना चाहें उतना सजा सकते हैं, लेकिन वो मिट्टी ही नरम ना हो और उसके अंदर ढलने की ताकत ना हो तो फिर कैसा बड़ा सन्ना ही क्यों ना हो, वो उस मिट्टी को खूबसूरत शक्लों में तब्दील नहीं कर सकता। बस इस पहलू से नरम कलामी, अदब और एहतराम के साथ एक दूसरे से सलूक करना ये बहुत ही ज़रूरी है। बड़े बड़े ख़तरनाक झगड़े इस सूरत हाल की तरफ तवज्जो ना देने के नतीजे में पैदा होते हैं, और चूंकि मुश्तक सारी दुनिया से मुख्तलिफ निज़ा कभी बिलवास्ता कभी बिलावास्ता पहुँचते रहते हैं, इसलिए मैंने महसूस किया है कि जब तक बचपन से हम अपनी औलाद को ज़ुबान का अदब नहीं सिखाते, उस वक्त तक आइंदा बड़े होकर कौम में उनके किरदार की कोई ज़मानत नहीं दे सकते, और उनकी बदखुलकियाँ बाज़ नहायत ही ख़तरनाक फसाद पैदा कर सकती हैं, जिनके नतीजे में दुख फैल सकते हैं, जमातें बढ़ सकती हैं, मुनाफ़तें पैदा हो सकती हैं, सिलसिले से इन्हराफ के वाक़यात हो सकते हैं। क्योंकि यही छोटी छोटी बातें हैं जिनको लोग मामूली समझते हैं, जिनके ऊपर आइंदा कौमों की तामीर होती है और उसके नतीजे में बहुत बड़े बड़े वाक़यात रूनुमा हो जाते हैं। तीसरी चीज़ वुसअत हौसला है। बचपन ही से अपनी औलाद को ये सिखाना चाहिए कि अगर थोड़ी सी तुम्हें किसी ने कोई बात कही है या कुछ तुम्हारा नुकसान हो गया है तो घबराने की ज़रूरत नहीं, अपना हौसला बुलंद रखो। और ये हौसले की तालीम भी ज़ुबान से नहीं बल्कि इससे बढ़कर अपने अमल से दी जाती है। बाज़ बच्चों से नुकसान हो जाते हैं,
कोई घर का बर्तन टूट गया, कोई सवाई की स्याही की दवात गिर गई, खाना खाते हुए पानी का गिलास उलट गया, और इन छोटी छोटी बातों पर मैंने देखा है कि माँ बाप बड़ा फरोख्ता होकर बच्चों के ऊपर बरस पड़ते हैं, उनको गालियाँ देने लग जाते हैं, चपेड़े मारते हैं और कई तरह की सजाएं देते हैं। और सिर्फ यही नहीं बल्कि जहाँ जिन कौमों में या जिन मुल्कों में अभी तक उनका एक तबका ये तौफीक रखता है कि वो नौकर रखे, वहाँ नौकरों के साथ तो इससे भी बहुत बढ़कर बदसलूकियाँ होती हैं। तो उन जगहों में जहाँ नौकरों से बदसलूकियाँ हो रही हों, उन घरों में जहाँ बच्चों से बदसलूकियाँ हो रही हों, वहाँ आइंदा कौम में बड़ा हौसला पैदा नहीं हो सकता। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो अपने बच्चों की तरबियत की वो महज कलाम के ज़रिए नहीं की बल्कि आला अखलाक के इजहार के ज़रिए की है। हज़रत मुस्लिम मौऊद उस जब बच्चे थे, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का एक बहुत ही कीमती मकाला जो आपने तहरीर फरमाया था और उसको तबात के लिए तैयार फरमाया था, वो आपने खेल खेल में जला दिया और सारा घर डरा बैठा था कि अब पता नहीं क्या होगा और कैसी सज़ा मिलेगी। जब हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को इल्म हुआ तो आपने फरमाया कोई बात नहीं, खुदा और तौफीक दे देगा। हौसला अपने अमल से पैदा किया जाता है, और वो माँ बाप जिनके दिल में हौसले ना हों वो अपने बच्चों में हौसले पैदा नहीं कर सकते। और नरम गुफ्तारी का भी हौसले से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। छोटे हौसले हमेशा बदतमीज़ ज़ुबान पैदा करते हैं, बड़े हौसलों से ज़ुबान में भी तहमुल पैदा होता है और ज़ुबान का मेयार भी बुलंद होता है। बस महज ज़ुबान में नरमी पैदा करना काफ़ी नहीं जब तक उसके साथ हौसला बुलंद न किया जाए। और वसी हौसलगी जमात के लिए आइंदा बहुत ही काम आने वाली चीज़ है। इसके गैर मामूली फ़वाद हमें अंदरूनी तौर पर भी और बैरूनी तौर पर भी नसीब हो सकते हैं। लेकिन वसी हौसलगी का ये मतलब नहीं कि हर नुकसान को बर्दाश्त किया जाए और नुकसान की परवाह ना की जाए। ये एक फ़र्क है जो मैं खोल कर आपके सामने रखना चाहता हूँ, इस के दायरे के अंदर इसको समझकर इन दोनों बातों के दरमियान तवाज़ुन करना पड़ेगा। नुकसान एक बुरी चीज़ है, अगर नुकसान का रुझान बच्चों में पैदा हो तो उनको समझाना और अक़ल देना और ये बात उनके ज़हन नशीन करना बहुत ज़रूरी है कि खुदा ताला ने जो चीज़ें पैदा फरमाई हैं वो हमारे फ़ायदे के लिए हैं और हमें चाहिए कि छोटी सी छोटी चीज़ का भी नुकसान ना हो। वुज़ू करते वक्त पानी का भी नुकसान नहीं होना चाहिए, मुंह हाथ धोते वक्त पानी का नुकसान नहीं होना चाहिए, बर्तन धोते वक्त पानी का नुकसान नहीं होना चाहिए, कपड़े धोते वक्त पानी का नुकसान नहीं होना चाहिए। सिर्फ एक पानी ही को ले लें तो आप देखेंगे कि हमारी कौम में और बास तरक्की याफ्ता कौमों में भी नुकसान का कितना रुझान है। मैंने देखा है बाल लोग टूटियाँ खोल कर खड़े हो जाते हैं, उनको कोई परवाह नहीं होती कि गर्म पानी या ठंडा पानी जैसा भी है वो अक्सर ज़ाया हो रहा है और बहुत थोड़ा उनके काम आ रहा है। हालांकि ये खुदा ताला की ऐसी नेमत है जिसकी कदर करना ज़रूरी है, और क़ता नज़र इससे कि इससे आपका माली नुकसान क्या होता है या कौम का मजमूई नुकसान क्या होता है, ये बात नाशुक्री में दाखिल है कि किसी नेमत का की बेकदरी की जाए। तो हौसले से मुराद हरगिज़ ये नहीं कि नुकसान की परवाह ना करने की आदत डाली जाए, ये दो बातें पहलू पर पहलू चलनी चाहिए। हौसले से मुराद ये है कि अगर इत्तेफाकन किसी से कोई नुकसान पहुंचता है तो उस पर बर्दाश्त किया जाए और उसे कहा जाए कि इस किस्म की बातें होती रहती हैं, और जिनके हौसले बुलंद हों वो फिर बड़े होकर
بڑے نقصان برداشت کرنے کے بھی زیادہ اہل ہو جاتے ہیں. بعض دفعہ آفات سماوی پڑتی ہیں اور دیکھتے دیکھتے انسان کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. جن کو چھوٹی چھوٹی باتوں کا حوصلہ نہ ہو وہ ایسے موقعوں کے اوپر پھر خدا سے بھی بدتمیز ہو جاتے ہیں اور بے حوصلگی کے ساتھ ایک خودغرضی کا رشتہ ایسا گہرا ہے کہ اس خودغرضی کے نتیجے میں ہر دوسری چیز اپنی تابع دکھائی دینے لگتی ہے. اگر وہ فائدہ پہنچا رہی ہے تو ٹھیک ہے, ذرا سا بھی نقصان کسی سے پہنچے تو انسان حوصلہ چھوڑ بیٹھتا ہے, اور جب بندوں سے بے حوصلگی شروع ہو تو بالآخر خدا سے بھی انسان بے حوصلہ ہو جاتا ہے. اسی لیے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ گل سمجھایا کہ مل لا یشکر یشکر الناس لا یشکر اللہ, کہ مل لم یشکر الناس لا یشکر اللہ. جو بندے کا شکر ادا نہ کرنا سیکھے وہ خدا کا کہاں کر سکتا ہے, جو بندے کا نہیں کرتا وہ خدا کا بھی شکر نہیں کرتا. یہ جو گہرا فلسفہ ہے یہ ہم روزمرہ کی زندگی میں دیکھتے ہیں. حوصلے پر بھی اسی بات کا اطلاق ہوتا ہے. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یہ معمولی بات نہیں, بڑے ہو کر اس کے بہت بڑے بڑے نتائج پیدا ہو سکتے ہیں. وہ نقصان جس میں انسان بے اختیار ہو اس پر صبر کا نام حوصلہ ہے, لیکن نقصان کی طرف طبیعت کا میلان ہونا یہ حوصلہ نہیں ہے, یہ بے وقوفی ہے, جہالت ہے, اور بعض صورتوں میں یہ خود ناشکری بن جاتا ہے. اس لیے بچوں کو جب حوصلہ سکھاتے ہیں تو چیزوں کی قدر کرنا بھی سکھائیں. جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, اب یہاں بھی انگلستان میں میں نے دیکھا ہے پانی کا نقصان اور گرمی کا نقصان, یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو عام قوم میں پائی جاتی ہیں, کوئی پرواہ نہیں ہوتی. ہمارے خود پاکستان سے یہاں آ کے جو بسنے والے ہیں بے ضرورت ہیٹر جلاتے ہیں, بے ضرورت آگ جلتی رہتی ہے, اس کے اوپر پتیلی ہو یا نہ ہو عورتیں پرواہ نہیں کرتی, بے ضرورت پانی بہتے رہتے ہیں, اس سے بہت کم میں انسان اپنی ضرورت کو پوری کر سکتا ہے. اور قومی طور پر جو فائدہ ہے وہ تو ہے, لیکن بنیادی طور پر ہر انسان کو ان باتوں کی طرف توجہ دینے کے نتیجے میں اپنی اخلاقی تعمیر میں مدد ملتی ہے, اور بچوں کی تربیت میں اس سے بہت فائدہ پہنچ سکتا ہے. بجلیوں کو دیکھ لیجئے, میں نے دیکھا ہے کہ گھروں میں بے وجہ بجلیاں جلتی چھوڑ جاتے ہیں لوگ, ریڈیو آن کیا ہے یا ٹیلی ویژن آن کیا ہے تو کمرے سے چلے گئے اور خالی کمروں میں بجلیاں بھی جل رہی ہیں, ریڈیو آن ہیں یا ٹیلی ویژن آن ہیں. کئی دفعہ میں اپنے گھر میں اپنے بچوں سے کہا کرتا ہوں کہ ہمارے گھر جن ہیں, کیونکہ میں کمرے میں گیا وہاں بجلی جل رہی تھی اور ٹیلی ویژن چلا ہوا تھا, معلوم ہوتا ہے کوئی ایسی غیر مری مخلوق ہے جو آ کے یہ کام کر جاتی ہے. انسانوں کو تو زیب نہیں دیتا کہ اس طرح بے وجہ خدا کی نعمتوں کو ضائع کریں. تو بارہا یہ دیکھا ہے تربیت کرنی پڑتی ہے, لیکن صبر کے ساتھ, بدتمیزی کے ساتھ نہیں. اور یہ جو دو باتیں ہیں یہ اکٹھی چلیں گی, یعنی حوصلے کی تعلیم اور نقصان سے بچنے کا رجحان. کسی قسم کا قومی نقصان نہ ہو, اس کے نتیجے میں آپ کے اندرونی طور پر بھی آپ کی ذات کو آپ کے خاندان کو فوائد پہنچیں گے, اور بڑے ہو کر تو اس کے بہت ہی عظیم الشان نتائج نکلتے ہیں. وہ لوگ جن کو چھوٹے چھوٹے نقصانوں کی پرواہ نہیں ہوتی, جب وہ تجارتیں کرتے ہیں تو اپنی طرف سے وہ حوصلہ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ ہو گیا کوئی فرق نہیں پڑتا, اچھا وہ نقصان ہو گیا کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم اور آگے کما لیں گے. یہ جہالت کی باتیں ہیں. اچھے تاجر وہی ہوتے ہیں جو چھوٹے سے چھوٹا نقصان بھی برداشت نہ کریں. اور حوصلے کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اپنے نقصان کو آنکھوں کے سامنے ہوتا دیکھیں اور روکنے کی کوشش نہ کریں. چوتھی بات, غریب کی ہمدردی اور دکھ دور کرنے کی عادت ہے, یہ بھی بچپن ہی سے پیدا کرنی چاہیے. جن بچوں کو نرم مزاج مائیں غریب کی ہمدردی کی باتیں سناتی ہیں
اور غریب کی ہمدردی کا رجحان ان کی طبیعتوں میں پیدا کرتی ہیں, وہ خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ مستقبل میں ایک عظیم الشان قوم پیدا کر رہی ہوتی ہیں جو خیرہ امتن بننے کی اہل ہو جاتی ہے. لیکن وہ مائیں جو خود غرضانہ رویہ رکھتی ہیں اور اپنے بچوں کو ان کے اپنے دکھوں کا احساس تو دلاتی رہتی ہیں, غیر کے دکھ کا احساس نہیں دلاتی, وہ ایک خود غرض قوم پیدا کرتی ہیں جو لوگوں کے لیے مصیبت بن جاتی ہے. اس لیے انسانی ہمدردی پیدا کرنا نہ صرف نہایت ضروری ہے بلکہ اس کے بغیر آپ اپنے اس اعلیٰ مقصد کو پا نہیں سکتے جس کے لیے آپ کو پیدا کیا گیا ہے. قرآن کریم فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم دنیا کی بہترین امت ہو جس کو خدا تعالیٰ نے بنی نو انسان کے فوائد کے لیے پیدا فرمایا ہے. اس لیے ہم اپنی زندگی کا قومی مقصد کھو دیں گے اگر ہم بچپن ہی سے اپنے اولاد کو لوگوں کی ہمدردی کی طرف متوجہ نہ کریں اور عملاً ان کو ان سے ایسے کام نہ لیں یا ان کو ایسے کام نہ سکھائیں جس کے نتیجے میں غریب کی ہمدردی ان کے دل میں پیدا ہو اور اس کی لذت یابی بچپن ہی سے شروع ہو جائے. لذت یابی سے مراد میری یہ ہے کہ اگر کسی بچے سے کوئی ایسا کام کروایا جائے جس سے کسی کا دکھ دور ہو تو اس کو ایک لذت محسوس ہوگی, اگر مہر زبانی بتایا جائے تو وہ لذت محسوس نہیں ہوگی. اور جب تک نیکی کی لذت محسوس نہ ہو اس وقت تک نیکی دوام نہیں پکڑا کرتی, اس وقت تک یہ محض نصیحت کی باتیں ہیں. اس لیے اس کے دو پہلو ہیں, ایک تو آپ اپنے بچوں کو اچھی کہانیاں سنا کر سبق آموز نصیحتیں کر کے یا سبق آموز واقعات سنا کر غریبوں کی ہمدردی کی طرف مائل کریں, دکھوں کے دکھ والوں کے دکھ دور کرنے کی طرف مائل کریں. ہر وہ شخص جو مصیبت زدہ ہے, کسی تکلیف میں مبتلا ہے, یہ احساس پیدا کریں کہ اس کی مصیبت دور ہونی چاہیے, اس کی تکلیف دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, خدمت کا جذبہ ان کے اندر پیدا کریں, بلکہ اس کے ساتھ مواقع بھی مہیا کریں. ہمارے یہاں عام طور پر ایسے مواقع میسر نہیں آتے یعنی روزمرہ کی زندگی میں, کیونکہ یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں امیروں اور غریبوں کے درمیان فاصلے بہت ہیں, یا درمیانے طبقہ کے لوگوں کے درمیان اور غریبوں کے درمیان بہت فاصلے ہیں. لیکن ہمارے ملکوں میں یعنی غریب ملکوں میں, تیسری دنیا کے ملکوں میں, تو غریب اور امیر ساتھ ساتھ رہتے ہیں. ہر روز ان کی گلیوں ان کی بازاروں میں غربت تکلیف اٹھاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے اور محسوس ہوتی ہے. وہاں تو نہ صرف یہ کہ یہ کام بہت آسان ہے کہ عملاً بچوں کو بچپن ہی سے لوگوں کی تکلیفیں دور کرنے کی عادت ڈالی جائے, بلکہ مشکل بھی ہے کہ تکلیفیں اتنی ہیں کہ انسان کے حد استطاعت سے بہت بڑی بھی دکھائی دیتی ہیں. ایسے ہی ملکوں کے متعلق غالباً ایسے ہی ماحول میں غالب نے یہ کہا تھا کہ کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند, کس کی حاجت روا کرے کوئی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ چونکہ حاجتیں پوری کرنا ہمارے بس سے بڑھ گیا ہے اس لیے ہم حاجت پوری کرنا چھوڑ دیں, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کس کس کی کرے, دل یہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کی کرے. بس جس کسی کی بھی جتنی حاجت بھی آپ دور کر سکتے ہیں خود بھی کریں اور بچوں سے کروائیں, اور بچپن میں اگر اس کی عادت پڑ جائے تو اس کے نتیجے میں بچہ جو لذت محسوس کرتا ہے وہ اس نیکی کو دوام بخش دیتی ہے, اور پھر بڑے ہو کر خدام الحمدیہ میں جا کر یا لجنہ کی بڑی عمر کو پہنچ کر پھر ان تنظیموں کو ان میں محنت نہیں کرنی پڑے گی, اور بنے بنائے بااخلاق افراد قوم میسر آئیں گے جو پھر بڑے بڑے کام کرنے کے لیے اپنے آپ کو مستعد اور تیار پائیں گے.
آخر پر پانچویں بات جو میں آج کے خطاب کے لیے جو میں نے چنی ہے وہ مضبوط عزم اور ہمت ہے. مضبوط عزم اور ہمت اور نرم دلی اکٹھے رہ سکتے ہیں. اگر یہ اکٹھے نہ ہوں تو ایسا انسان کمزور تو ہوگا, با اخلاق نہیں ہوگا. نرم دلی جب آپ پیدا کرتے ہیں تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ایسا نرم دل انسان اور ایسا نرم خو انسان مشکلات کے وقت گھبرا جائے اور مصائب کا سامنا کرنے کی طاقت نہ پائے. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق اکبر اس لحاظ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تاریخ میں کامل نمونہ کے طور پر پیش کیے جا سکتے ہیں. یہ نمونہ اگرچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے حاصل کیا, مگر آپ کی زندگی میں ایک ایسا مقام آیا جہاں اس خلق نے نمایاں ہو کر ایک ایسا عظیم الشان کردار ادا کیا ہے کہ جس کے نتیجے میں ہمیشہ کے لیے ہم آپ کی مثال دنیا کے سامنے رکھ سکتے ہیں. بے حد نرم خو اور نرم دل ہونے کے باوجود جب اسلام پر آپ کی خلافت کے پہلے دن ہی مصیبت کا دور پڑا ہے, مصیبت عظیم مصیبت واقعہ ہوئی ہے اور مشکلات کا دور شروع ہوا ہے, تو وہ شخص جو دنیا کی نظر میں اتنا نرم دل تھا, اتنا نرم خو تھا کہ معمولی سی تکلیف کے بعد سے ہی اس کے آنسو روا ہو جایا کرتے تھے, کسی کی چھوٹی سی تکلیف بھی وہ برداشت نہیں کر سکتا تھا, اتنے حیرت انگیز عزم کے ساتھ ان مشکلات کے مقابل پر کھڑا ہو گیا ہے کہ جیسے سیلاب کے سامنے کوئی عظیم الشان چٹان کھڑی ہو جاتی ہے, ایک ذرہ بھی اس کے سرکنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا. اس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اپنے نرم دل سے عظمت کا ایک پہاڑ نکلتا ہوا دکھایا دنیا کو. بس نرم دلی کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ انسان مشکلات کے وقت کمزور ہو یا بڑھتی ہوئی مشکلات کے سامنے ہمت ہار جائے. بچپن سے یہ خلق پیدا کرنا چاہیے کہ ہم نے شکست نہیں کھانی. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق یہ جو فقرہ ہے, ایک عظیم الشان فقرہ ہے جو آپ کے اس عظیم خلق پر روشنی ڈالتا ہے کہ میری سرشت میں ناکامی کا خمیر نہیں, بہت ہی بلند تعلیم ہے. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم خلق پر روشنی ڈالنے والا ایک بہت ہی پیارا فقرہ ہے کہ میری سرشت میں ناکامی کا خمیر نہیں ہے. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے وابستہ ہونے والوں کی سرشت میں بھی ہرگز ناکامی کا خمیر نہیں ہونا چاہیے, اور یہ عزم اور ہمت بچپن ہی سے پیدا کیے جائیں تو پیدا ہوتے ہیں. وہ لوگ جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہمتیں ہار جاتے ہیں, امتحان میں فیل ہو جائیں تو زندگی سے بیزار ہو جاتے ہیں, کوئی زندگی کی مراد پوری نہ ہو تو ان کا سارا فلسفہ حیات ایک زلزلے میں مبتلا ہو جاتا ہے. وہ سوچتے ہیں پتہ نہیں خدا بھی ہے کہ نہیں. ان کی چھوٹی سی کائنات تنکوں کی بنی ہوئی ہوتی ہے اور معمولی سا زلزلہ بھی اس کو خاک اڑا دیتا ہے. اس لیے وہ قومیں جنہوں نے بہت بڑے بڑے دنیا میں کام کرنے ہیں, عظیم الشان مقاصد کو حاصل کرنا ہے اور عظیم الشان ذمہ داریوں کو ادا کرنا ہے, جن کا مشکلات کا دور چند سالوں سے تعلق نہیں رکھتا بلکہ صدیوں تک پھیلا ہوا ہے, ہر مشکل کو انہوں نے سر کرنا ہے, ہر مصیبت کا مردانگی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے, ہر زوراور دشمن سے ٹکر لینی ہے اور اس کو ناکام اور نامراد کر کے دکھانا ہے. ایسی قوموں کی اولادیں اگر بچپن ہی سے عزم کی تعلیم نہ پائیں تو آئندہ نسلیں پھر اس عظیم الشان کام کو سر انجام نہیں دے سکیں گی. اس لیے بہت ہی ضرورت ہے کہ جہاں نرم کلام بچے پیدا کریں, جہاں نرم دل بچے پیدا کریں, جہاں نرم خو اولاد پیدا کریں جو دوسروں کی ادنا سی تکلیف سے بھی بے چین اور بے قرار ہو جائے
اور ان کے دل کسی دوسرے کے دل کے غم سے پگھلنا شروع ہو جائیں. اس کے باوجود اس اولاد کو عزم کا پہاڑ بنا دیں اور بلند ہمتوں کا ایک ایسا عظیم الشان نمونہ بنا دیں کہ جس کے نتیجے میں قومیں ان سے سبق حاصل کریں. یہ وہ پانچ بنیادی اخلاق ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری تنظیموں کو خصوصیت کے ساتھ اپنے تربیتی پروگرام میں پیش نظر رکھنے چاہیے. ان پر اگر وہ اپنے سارے منصوبوں کی بنا ڈال دیں اور سب سے زیادہ توجہ ان اخلاق کی طرف کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا فائدہ آئندہ 100 سال ہی نہیں بلکہ 100 سال تک بنی نوع انسان کو پہنچتا رہے گا. کیونکہ آج کی جماعت احمدیہ اگر ان پانچ اخلاق پر قائم ہو جائے اور مضبوطی کے ساتھ قائم ہو جائے اور ان کی اولادوں کے متعلق بھی یہ یقین ہو جائے کہ یہ بھی آئندہ انہی اخلاق کے نگران اور محافظ بنی رہیں گی اور اس کی ان اخلاق کی روشنی دوسروں تک پھیلاتی رہیں گی اور پہنچاتی رہیں گی تو پھر میں یقین رکھتا ہوں کہ ہم امن کی حالت میں اپنی جان دے سکتے ہیں, سکون کے ساتھ اپنے جان جان آفری کے سپرد کر سکتے ہیں اور یقین رکھ سکتے ہیں کہ جو عظیم الشان کام ہمارے سپرد کیے تھے ہم نے جہاں تک ہمیں توفیق ملی ان کو سر انجام دیا. دوسرا پہلو مختصراً عبادات کا پہلو ہے. اس سلسلے میں میں بارہا جماعت کو پہلے بھی متوجہ کر چکا ہوں کہ ابتدائی چیزوں کی طرف بہت ہی توجہ دینے کی ضرورت ہے اور ان میں سب سے ابتدائی اور سب سے اہم نماز ہے. ہماری نمازوں میں ابھی کئی قسم کے خلا ہیں جو بلند تر منازل سے تعلق رکھنے والے خلا ہیں, ان کا میں تفصیل سے ذکر کر چکا ہوں, لیکن اب میں آپ کو اس بنیادی کمزوری کی طرف متوجہ کرتا ہوں کہ ہمارے اندر آج کی نسلوں میں بھی بہت سے بچے ایسے ہیں جن کو 5 وقت نماز پڑھنے کی عادت نہیں ہے, بہت سے نوجوان ایسے ہیں جن کو 5 وقت نماز پڑھنے کی عادت نہیں ہے, بہت سے بوڑھے ایسے ہیں جن کو 5 وقت نماز پڑھنے کی عادت نہیں ہے. اور یہ بات ہمیں روزمرہ نظر آنی چاہیے اور ہمیں اس سے بے چین ہو جانا چاہیے. تنظیمیں کیوں اس سے بے چین نہیں ہوتی, تنظیمیں کیوں یہ کمزوری نہیں دیکھتی اور کیوں خصوصیت کے ساتھ ان باتوں کی طرف متوجہ نہیں ہوتی؟ نماز پڑھنا صرف کافی نہیں, نماز ترجمے کے ساتھ پڑھنا بہت ضروری ہے اور نماز کا ترجمہ ہر احمدی کو آنا چاہیے, خواہ وہ بچہ ہو, جوان ہو یا بوڑھا, مرد ہو یا عورت. ہر شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ نماز کا ترجمہ جانتا ہو اور اس حد تک یہ ترجمہ رواں ہو کہ جب وہ نماز پڑھے تو سمجھ کر نماز پڑھے. عبادت کے مضمون میں تو بہت سی وسیع باتیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں جو اپنے اندر پھر اور بہت سی مناظر رکھتی ہیں, لیکن سب سے بنیادی بات یہی ہے کہ ہم اپنی جماعت کو مکمل طور پر نماز پر قائم کر دیں. کسی اور نیکی کی اتنی تلقین قرآن کریم میں آپ کو نہیں ملے گی جتنی قیام عبادت کی تلقین ہے, قیام صلات کی تلقین ہے. اس لیے بنی نوع انسان کی ہمدردی کی تلقین بھی ہمیشہ اس کے ساتھ وابستہ کی گئی ہے. بس قرآن کریم کی تعلیم کی روح یہی ہے کہ ہم اپنی عبادات کو کھڑا کر دیں اور اپنے پاؤں پر مضبوطی کے ساتھ ان کو اس طرح مستحکم کر دیں کہ کوئی ابتلاء, کوئی زلزلہ, کوئی مشکل ہماری نمازوں کو گرا نہ سکے. اس کے لیے پہلا بنیادی قدم یہی ہے کہ ہم میں سے ہر ایک شخص نماز و ترجمہ جانتا ہو اور نماز 5 وقت پڑھنے کا عادی ہو, اور ساتھ ہی اس کے دوسری چیز کے ساتھ ملانے والی ضروری ہے کہ صبح تلاوت کی عادت ڈالیں. ہر شخص جو نماز پڑھتا ہے اس کو یہ عادت پڑ جائے کہ کچھ نہ کچھ تلاوت ضرور کرے. یہ بنیاد اگر قائم ہو جائے تو اس کے اوپر پھر
عظیم الشان عبادات کی بنیاد عمارتیں قائم ہو سکتی ہیں, منازل نئی سے نئی بن سکتی ہیں, نئی رفعتیں عبادتوں کو حاصل ہو سکتی ہیں, مگر یہ بنیاد نہ ہو تو اوپر کی منزلیں بن ہی نہیں سکتی. اس لیے خدام الحمدیہ انصار اللہ اور لجنات کو اپنے آئندہ کے پروگراموں میں سب سے زیادہ اہمیت اس بات کو دینی چاہیے کہ ان کی مجالس کے اندر ایک بھی فرد نہ رہے جو نماز کا ترجمہ نہ جانتا ہو اور نماز پنج وقتہ نماز پر قائم نہ ہو. باقی ساری باتیں انشاءاللہ رفتہ رفتہ سکھائی جائیں گی. میرا پروگرام یہ ہے کہ تمام مجالس پر اس پہلو سے نظر رکھوں اور ان کی رپورٹوں کو سر دست مختصر بنا دوں. ان سے یہ توقع رکھوں کہ آپ لمبی تفصیلی رپورٹیں مجھے نہ کریں جن سے میں خود براہ راست گزر نہ سکوں, بلکہ مجھ تک جو آپ کام پہنچانا چاہتے ہیں وہ مختصر کر دیں, اور بجائے اس کے کہ یہ بتائیں کہ آپ نے کتنے پیڑ لگائے اور کتنی محنتیں کیں اور کس طرح ان درختوں کو ان پودوں کو تناور درختوں میں تبدیل کیا, مجھے صرف یہ بتا دیا کریں کہ پھل کتنے لگے. پیڑوں سے مجھے غرض نہیں ہے. تو پھلوں کے لحاظ سے ان پانچ عادات کے متعلق رپورٹ مل جائے کہ آپ نے کتنے احمدیوں میں یہ عادات راسخ کرنے میں کام کیا ہے, کتنے لوگوں نے, بچوں نے, بڑوں نے, مردوں اور عورتوں نے عہد کیا ہے کہ وہ آئندہ جھوٹ نہیں بولیں گے, اور اس کے سلسلے میں آپ نے کیا کاروائیاں کی ہیں, سر دست یہ بتائیں صرف, یعنی نظر رکھنے کے لیے کیا کاروائیاں کی ہیں, عادتوں کو مزید راسخ کرنے کے لیے کیا کاروائیاں کی ہیں. اتنا حصہ بے شک مزید بھی بتا دیں جو پھلوں کی حفاظت سے تعلق رکھنے والا حصہ ہے. پھل پیدا کریں, ان کی حفاظت کا انتظام کریں, اور وہ حفاظت کی جو کاروائی ہیں مختصر وہ اپنی رپورٹ میں بے شک لکھ دیا کریں. دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ پتہ لگ جائے کرے کہ عرصہ زیر رپورٹ میں کتنے ایسے احمدی بچے بڑے تھے جو نماز پنج وقتہ نہیں پڑھتے تھے, جن کو آپ نے نماز پنج وقتہ کی عادت ڈالی ہے, یا کوئی نماز نہیں پڑھتے تھے اور آپ نے ایک یا دو نمازوں کی عادت ڈالی ہے. صرف یہ تعداد کافی ہے. اگلی رپورٹ میں ان کا ذکر نہ ہو بلکہ مزید جو آپ نے اس میں شامل کیے ہوئے ہیں ان کا ذکر ہو, یا اگر دو پڑھتے تھے اور تین پڑھنے لگ گئے تو ان کا ذکر ہو سکتا ہے, اور اسی طرح یہ ذکر ہو کہ کتنے ایسے احمدی تھے جن کو نماز کا ترجمہ نہیں آتا تھا اور ان کو آپ نے کسی حد تک ترجمہ پڑھایا ہے. اس کے بھی مختلف مراحل ہیں, کسی کو ترجمہ شروع کروا دیا گیا ہے, کسی کو ترجمہ مکمل ہو گیا ہے, تو دو حصوں میں بیان کیا جا سکتا ہے کہ اتنے ترجمہ پڑھ رہے ہیں اور اتنے ایسے خوش نصیب ہیں جو اگرچہ پہلے ترجمہ نہیں جانتے تھے اور اب ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ان کو ترجمہ آ گیا ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں, ان کی طرف ساری مجالس اپنی ساری توجہ مبذول کر دیں. ان کے علاوہ جو دوسرے کام ہیں سر دست وہ جاری تو رہیں گے مگر ان کو مقابلتاً ثانوی حیثیت دیں. اس سے میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جماعت کی عظیم الشان تعمیر کی ایسی بنیادیں قائم ہو جائیں گی جو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ تمام دنیا میں اسلام کی عمارت کو مستحکم اور بلند تر کرنے میں عظیم الشان کارنامے سر انجام دیں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر